اپنے حضور کے منہ میں قبول فرما. یا خداوند رحمت العالمین یا اکرم الاکرمین, جو بیمار ہیں ان کو شفا یابی دے, اور تمام نمازی جو یہاں ان کو دینی و دنیاوی مسرت عطا فرما, اور عالم اسلام کا بول بالا ہو, اور پاکستان کی ترقی ہو, اور پاکستان کی ترقی نیک نامی اور اس کے نام روشن کرنے میں ہم سب کو اپنے علم اور وقت کا نذرانہ پیش کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اور ہمارے برادران جو اس وقت تمام بارڈرز پہ اپنے ملک کے دفاع کے لیے انٹرنل اور ایکسٹرنل خطرات سے نمٹتے ہوئے اپنے خدمات پیش کر رہے ہیں, ان کو غیبی مدد عطا فرما. اور اسے تمام ہمارے سیکیورٹی اداروں کے لوگ جو دن رات ہمارے لیے خدمت میں معمول ہے, خاص کر پولیس کے جوان افسران کو بھی غیبی مدد عطا فرما اور ان کی حفاظت عطا فرما. اور آخر میں دعا ہے کہ خداوند تعالی ہمیں ایسا حقیقی سمجھ اور ایسی حقیقی علم عطا فرمائے کہ آج کے دن اور جتنے بھی بہت بڑے فلسفے خداوند تعالی نے قرآن پاک میں فرمائے ہیں, ان کی حقیقت جانے کے لیے ہمیں حقیقی علم عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.